الخيار بشر حلیمہ رجال اتیار اب بھی جہلانہ میں انتیار دو کتر ہیں ایک حلیمہ سے ایک انتیار کہتے ہیں انتیار کے کی پچھلیوں کے اٹھائی نمبر پر نام اور کشن انتیار کے سندیپ ہنسیار اور نریندر سنگھ پنجاب اے پی جی کشتی اور اس کے بعد 74 کے پہلوان اپنے آپ کو تیار کرنا شروع کر دیں سبھی کے نام بول دیے 74 کلوگرام کے پہلوان کوارٹر فائنل کشتی کے لیے اس کے بعد 84 اور پھر پلسرز ڈھائی منٹ کا سمے ہو چکا ہے 3-0 کا اسکور 5-0 6-0 اور یہ ٹیکنیکل سپیریورٹی اور اس پرکار کشتی میں بھی یہ ہے سندیپ ہنسیار کی بھی دے دو